تار بھائی کو فاروق بھائی کے گوشت گزار کرنا ہے کہ یہ جو ہمارا انتالیس بی کا لیافت آباد کا یہ حصہ ہے اور یہاں پہ ہم نے مختلف ترقیاتی کام جو ہے وہ شروع کروا ہے پیور کا ووٹر کا سیوریج کا جو کہ بہت ہی کم وسائل ہمارے پاس یہاں پہ مہیت ہے لیکن اس کے باوجود بھی جو عوام کی مشکلات ہیں ان کو حل کرنے کے لیے ہم عطل امکان کوششیں کر رہے ہیں یہاں پہ جو بنیادی مسئلہ ہے وہ پانی کا ہے اس کو بھی کوشش کرنے کے لیے ہماری کوششیں جاری ہیں آپ سے بھی ہم گزارش کریں گے کہ آپ یہاں پہ جو واٹر سیوریج کے حوالے سے بالخصوص جو کہ الیکٹرک کا وفاق سے کا مسئلہ ہے اس کے لیے جو ہے وہاں پہ بھی آواز اٹھائی جائے اور یہ جو گرین کراچی سرسب کراچی کے حوالے سے متحدہ قومی مومنٹ نے جو کام شروع کیا ہے اس کا یہ مرکزی پروگرام ہے اور انشاءاللہ اللہ تعالی یہاں سے ہم آغاز اپنا کر رہے ہیں اور شجرکاری مہم کو آگے جو ہے وہ ہم بڑھائیں گے کیونکہ بہت دیر ہو چکی ہے اس لیے میں اب سینئر رہنما متحدہ قومی مومنٹ ڈاکٹر فاروق ستار بھائی سے ملتمس ہوں کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں اور آپ لوگوں سے گفتگو کریں آپ کی بھرپور تعلیم میں ڈاکٹر فاروق ستار بھائی انتہائی قابل احترام لیاخت آباد ٹاؤن کے میرے تحریکی ساتھیوں جس میں ہماری یو سی کے بھی تمام ذمہ دار اور تحریکی تنظیمی کارکنان ساتھی شامل ہیں پھر اسی طرح جو ہمارے حق پرست ارکان صوبائی اسمبلی دونوں جو یہاں موجود ہیں دونوں حلقے یہاں پر لگتے ہیں افتخار بھائی بھی ہیں ماز محبوب بھائی بھی ہیں اور یہاں سب سے بڑی بات یہ کہ ہمارے لیاخت آباد کے عام شہری عوام حق پرست عوام یہاں پر بڑی تعداد میں تشریف رکھتے ہیں تو آپ سب کی خدمت میں اور آپ سب کے ساتھ ساتھ جو میڈیا کے دوست بہت دیر سے یہاں پر موجود ہیں معذرت کے ساتھ ان سب کی خدمت میں بھی میرا انتہائی اپنائیت اور خلوص بھرا السلام علیکم مجھے معلوم ہے کہ چھ بجے بجلی کا یہاں مسئلہ ہے اس سے پہلے مجھے اپنی گفتگو کو سمیٹنا ہے اچھا میری بہنوں اور میرے بھائیوں دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ سیاسی موسم کبھی سرد ہوتا ہے کبھی گرم ہوتا ہے تو میرے خیال میں تو پاکستان میں ہوتا رہتا ہے اس کے اوپر ہمیں اب بہت زیادہ ہم توجہ دیں نہ دیں معاشی جو مشکلات بڑھ گئی ہیں مہنگائی بے روزگاری ساتھ میں آسمان سے اوپر چلی گئی ہے بجلی گیس تیل کے نرخ جو ہے وہ قابو میں آ کر نہیں دے رہے لوڈ شیڈنگ کا عذاب ہمارے گنجان علاقوں میں جس طرح لوگ برداشت کر رہے ہیں یہ انہی کا خاصا ہے کیونکہ ایک طرف ہیٹ ویو تھی ابھی کچھ دنوں پہلے یہ تو دو چار دنوں سے موسم تھوڑا صحیح ہوا ہے ورنہ مطلب ہونے کے باوجود بھی جس طرح کا حفظ تھا روزانہ ایک ہیٹ ویو تھی لو تھی اور اس قدر جو درجہ حرارت اوپر چلا گیا تھا اور پھر کراچی کا تو مسئلہ الگ ہے اگر درجہ حرارت پینتیس ڈگری بھی ہو تو ہمارے یہاں وہ کہتے ہیں فیل لائک تو ہمیں تو دس ڈگری کا ٹیمپریچر بھی جہیز میں الگ سے ملتا ہے کراچی والوں کو فیل لائک فورٹی فائیو اور سالہ فورٹی فائیو ہو جائے تو کہتے ہیں فیل لائک یعنی ہے فورٹی لیکن آپ کو چوبے گا آپ کو محسوس ہوگا کہ سالا پچپن ڈگری کا ہو گیا ہے تو ہمارے لیے یہ تو ہر چیز میں عذاب ہے ہم جائز ٹیکس بھی دیتے ہیں, آمدنی پر بھی دیتے سیلس ٹیکس ہر جو ایک کوئی دودھ خریدے چینی خریدے چائے خریدے کچھ بھی خریدے آ, بچوں کا دودھ لیں اب ہر چیز پر ٹیکس ہے کھانے کی کوئی اشیاء ہے اس کے اوپر ٹیکس ہے اشیاء سرف استعمال کی چیز ہے اس کے اوپر ٹیکس ہے اب ہر ہر ایک پر ٹیکس ہے پھر اس کے علاوہ ہم اگر نکلتے ہیں موٹر سائیکل پہ گئے تو یہ اضافی ٹیکس ہمارے بچوں کی موٹر سائیکلیں چھوڑی ہو رہی ہیں بائیکیا والوں کی موٹر سائیکلیں چھینی جا رہی ہیں انہیں بھی اس سے محروم کیا جا رہا ہے پھر اس کے بعد بہت سارے بچے کارپوریٹ سیکٹر میں کام کرتے ہیں اگر وہ موٹر سائیکل میں بیٹھ گئے اور ساری گاڑیوں کی سمائی کرتا ہے وہ لیپ ٹاپ چلے جاتے ہیں ہمارے بچوں کے تو ہمارے ہر چیز میں فیل لائک ڈبل ٹیمپریچر تھرٹی فائف تو فیل لائک وارڈی فائف انکم ٹیکس دے سیلس ٹیکس تو فیلڈ لائف پھر بتائی بھی دے پھر اس کے بعد موٹر سائیکلیں بھی چوری ہوں گاڑیاں بھی چوری ہوں لیپ ٹاپ بھی چوری ہو آپ کی ساری چیزیں جو ہیں وہ چوری ہو اور پھر ذرا کریں نہ بھی کریں تو ہمارے بچے اسٹریٹ کرائم میں جس طرح ان, کے, آ, ان کو بے رحمی کے ساتھ قتل کیا جا رہا ہے یہ بھی ایک المیہ ہے تو اگر کراچی کا ذکر کریں گے تو یہ پوری دنیا کا ہر حوالے سے ایک مختلف شہر ہے ایک وقت آئے ایم کے زمانے میں یہ مصطفیٰ کمال بھائی کے زمانے میں جب میری ہمارے زمانے میں یہ دنیا کا تیزی سے ترقی کرنے والا یا تو بیس کے اندر بارہواں بڑا شہر ہوتا تھا یا بڑا شہر ہوتا تھا آہستہ آہستہ ہمارا حق ہاں ہم سے چھینا گیا یہ جو بلدیات میں ہم آ جاتے تھے وہاں ہمارے لیے پلئنگ فیلڈ خراب کر دی گئی اونچی نیچی کر دی گئی ان کے ہلکے پندرہ ہزار برگ ہمارے ہلکے نبے ہزار برگ تو ایک ٹیم کو میچ شروع ہونے سے پہلے پانچ سو رن دے دیے پیپلس پارٹی والوں کو تو پھر کیا مقابلہ ہوگا ہم نے اس کا بائیکارٹ کیا اب میرے ایم پی اے ایم ایل اے یہ ثابت ہو گیا کہ بلیات میں تم نے ہم سے ہماری میئر شپ چھین لی ہمارے ٹاؤن کی جو چیئرمین شپ ہے وہ چھین لی تم نے ہم سے سب کچھ ہمارا چھین لیا زندہ رہنے کا حق چھین لیا ہمیں زندہ درگور کر دیا کیونکہ دیکھیں دہی علاقوں بھی, بھی مہنگائی ہے لیکن مرغیاں پل رہی ہیں بکریاں پل رہی ہیں بکرے گائے پل رہے ہیں دودھ بھی مل جاتا ہے سال بھر کا گندم آٹا مل جاتا ہے چاول مل جاتا ہے مرغی سے دیسی مرغی کے انڈے مل جاتے ہیں تو وہاں مہنگائی محسوس نہیں ہوتی ہماری مہنگائی کہ بھئی آٹے کی قیمت جو ہے مارکیٹ میں پندرہ سو پوری دنیا میں لیکن چونکہ ہمارے سندھ کے وڈیرو جاگیرداروں کو ان سے ووٹ لینا ہے تو چار ہزار روپے کے وہ گندم خریدیں گے جو پندرہ سو کا ارے بھائی اگر مجھے پوری دنیا سے سستا مل رہا ہے تو میں امپورٹ کر کے اپنے لوگوں کو سستا گندم دوں میں زبردستی وہ گندم خریدوں جو میرے وڈیروں نے میری میری بیٹیوں بہنوں میرے میرے بھائیوں جو مزارے ہیں کسان ہیں ہاری ہیں ان سے چوبیس چوبیس گھنٹے کام لے کے پھر وہ ساری جو فصلیں اگائی تو وہ مہنگی خریدوں میں اسی طرح چینی میں مہنگی خریدوں اسی طرح گنہ ہو کپاس ہو اس کی ساری چیزیں شہروں پر سارا وبال آتا ہے اور سب سے بڑا وبال کراچی میں آتا ہے اور پھر اس کے بعد کچھ ہماری اس میں معذرت کے ساتھ غلطیاں بھی شامل ہو جائیں تو پھر ظاہر ہے لیکن اب یہ جو کراچی کے ساتھ اور کراچی والوں سندھ کے شہروں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے نا یہ اگر آج ہمارے گھر میں آگ لگی ہے میں نے کئی بار اسمبلی میں یہ شیر پڑھا ہے کہ بیٹا بچو گے تم بھی نہ بچت تمہاری بھی نہیں ہونی ہے آج میرے گھر میں آگ لگی ہے کل یہ تمہارے گھر میں آگ لگے گی آج یہ لیاقت آباد میں آگ لگی ہے تو کل یہ جمس آباد اور تمہارے جو علاقے جتنے بھی ہیں اندرون سن ان کے یہ وہاں پر بھی یہ آگ لگے گی تمہاری اوتاخیں محفوظ نہیں رہیں گی وڈیرو جاگیردارو تمہارے جو یہ محل ہیں وزارت آلہ کے یا وزارت عزمہ کے یا اس کے علاوہ یہ بھی پھر محفوظ نہیں رہیں گے آج ہوش کے ناخن لے لو یہ آخری موقع اس کے بعد پھر موقع بھی نہیں ہے تو سیاست کا موسم گرم ہو سرد ہو معاشی بوران ہے اور موسموں کی تبدیلی ایک بہت بڑی حقیقت بن کے سامنے آگئی ہے جس طرح کی ہیٹ ویو لو اور گرمی اور شدید موسم کا اس مرتبہ ہماری بہنوں بیٹیوں لیکن ہمارے مرد بھائی تو پھر بھی گھروں سے باہر نکل جاتے ہیں کہوہ خانے پر چائے خانے پر بیٹھ جاتے ہیں گھر میں بجلی نہیں ہو بارہ بارہ گھنٹے چودہ چودہ گھنٹے ان کا میری بہنوں میری بیٹیوں کا کیا حال ہوتا ہے اور پھر ہم سب بھی زیادہ تر مڈل کلاس ہے تو ایسا نہیں کہ ہمارے ایم ایل ایم پی ایس کے گھروں میں بجلی نہیں جاتی بھائی میرا گھر پی آئی بی کے اس علاقے میں جہاں لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اور میرے گھر بھی بجلی جاتی ہے تو یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ اور ہم ایک ہی کشتی کے سوار ہیں اب ایک بائیس ایم این اے اگر ہماری ٹوٹل ہوں بھی اور 37 ایم پی اے ہوں بھی تب بھی میری بہنوں میری بیٹیوں میرے بھائیوں میرے بزرگوں اس سے ایک ہماری آواز نکار خانے میں توتی کی آواز ہے کسی کے کانوں پہ جو نہیں رہی بے اسی مجرمانہ غفلت کا اور اور ہٹ دھرمی کا یہ حال ہے کہ پاکستان بنانے والوں کی جب حیثیت کے تعین کی بات ہوتی ہے ان کے حقوق کی بات ہوتی ہے کراچی جب چلتا ہے تو پاکستان چلتا ہے اسے بچانے کی بات ہوتی ہے ارے اس شاخ کو کاٹ رہو جس شاخ پہ سالے تم بیٹھے ہوئے ہو کراچی چلتا ہے تو اسلام آباد چلتا ہے کراچی چلتا ہے تو پنڈی بھی چلتا ہے میں نے پنڈی کے لیے خاص طور سے یہ والا استعمال کیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ سب کچھ ہمارے نام سے ہے پردہ ہمارے نام سے اٹھا اور آنکھ لڑائی باقی سب لوگوں نے میرے خیال میں اب یہ ون وے نہیں چلنا چاہیے ایک مرتبہ فیصلہ کرنا ہے کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی سو سال کی زندگی سے بہتر ہے یہ بھی ہمارے آبا و اجداد میں سے کسی نے آندھرا پردیش حیدرآباد دکن کی ریاست میں یہ بات کہی تھی کیا نام تھا بھائی اس کا ٹیپو سلطان ٹیپو سلطان نے بات کہی تھی نا اب ہمارے تو جیسی ہیٹ میں بات ہی ہمارے کانوں میں ارے غلام قوموں کو اتنا زلیل کرو اتنا زلیل کرو کہ وہ زندہ رہنے کو یہ سمجھے کہ ہمارے ساتھ بڑی ریایت اور انعیت کی گئی یہ چھے گویرہ جو ایک بڑا فلسفی تھا اس کا کال ہے یعنی ہمیں اگر زندہ رہنے دیا گیا آج ہمارے لوگوں کو شاید لا پتہ نہیں کہا جا رہا آج شاید ہمارے لوگوں کا ماورائے عدالت ختم نہیں ہو رہا آج شاید ہم ریاست کی اسٹیٹس کو حکومت کے اسٹیٹس کو کے لیے اتنا بڑا خطرہ نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم غلامی کا توق پہن کر بیٹھ جائیں اور شرافت کی وہ زندگی اختیار کریں کہ لوگ نہ ہمارا زندوں میں شمار کریں نہ مردوں میں شمار کریں تو بھائی اب یہ ہماری ان کی بے عشی بے رحمی ڈھٹائی, ہٹ درمی مجرمانہ غفلت اپنی جگہ لیکن ہم نے کون سا ستو پی لیا ہے ہم نے کیا کھا لیا ہے جو کی بھائی کی قوم نے تو بھنگ پی لی تھی ہے یا نہیں ہے ایک ستو پیا تھا تو وہ تو غشی اور سونے کی حالت میں رہتے تھے لیکن ہم زندہ جیتے جاگتے انسان ہیں بھائی آزاد کشمیر والوں نے دے آنکھیں دکھائی سیدھی انگلیوں سے گھی نہیں نکلا تو کیا کیا بھائی نہیں انگلیاں نہیں کی انگلیاں ٹھہر کرنے میں تو ایف آئی آر کٹے گی انگلیاں ٹھہر نہیں کرنی بلکہ گھی اگر سیدھی انگلیوں سے نہ نکلے تو اس میں سریا ڈال کے پھر گھی نکال لینا چاہیے کیا خیال ہے کیا خیال ہے بھائی اگر سیدھی انگلیوں سے نہیں نکل رہا تو انگلیاں ٹھڑھی نہیں کریں گے اپنی ایف آئی آر ہی نہیں کٹوائیں گے شرافت کے ساتھ خاموشی کے ساتھ ایک اسیمبلی سجائیں گے شہرہ فیصل پر ایک اسیمبلی سجائیں گے امیجینا روڈ پر اور اپنی ساری توانائیاں وسائل اور وقت اپنے لڑائی جو اس وقت قدرتی وسائل کو تباہ کرنے کے در پہ جو قوتیں ہماری ان سے لڑائی ہیں جو فوسل فیول جو یہ ایندھن چلا رہی ہیں چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے اتنا ایندھن اتنی گیس جلائی جاتی ہے کہ جس سے ہمارا سارا ماحول اور موسم تباہ برباد ہو گیا ہے ہمارے بچے جو ہیں وہ گرمی کی حالت میں انہیں نئی نئی وبائی ہو رہی ہیں ہو رہی نہیں ہو رہی ہیں پہلے نزلہ ایک دن میں صحیح ہو جاتا تھا اب نزلہ کتنے دن میں صحیح ہوتا تھا بتائیے ہفتے دو ہفتے لگتے ہیں اب ایسا نزلہ ہو رہا ہے ساری چیزیں فیل لائک یعنی ساری چیزوں کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ہمیں بھی یہ دکھانا کہ بھائی ہم زندہ جیتے جاگتے انسان ہیں ہمارے بھی دو ہاتھ ہیں دو پیر ہیں اس کھوپڑی میں ہمارا بھی ایک دماغ ہے اور اگر اکیس ایم این اے چھتیس ایم پی اے کے پیچھے ساڑھے تین کروڑ کے انسانوں وجود کو تم محسوس نہیں کر رہے ہو تو پھر تین کروڑ لوگوں کا دس ہم ہم کرنے کی پوزیشن میں ہیں ہم تحریک چلانے کی پوزیشن میں ہیں ہم غیرت مند قوم ہیں ہم وہ غیور پاکستانی ہے جنہوں نے صرف احسان کرنا سیکھا ہے پاکستان بنانا ہو تو قربانیاں دینی ہو ٹرینیں لٹانی ہو کافلے لٹانے ہو ٹرینیں کٹوانی ہو بہنوں کی عصمتوں کا نظرانہ دینا ہو تو یہ ہم کرتے ہیں ساٹھ ستر فیصد اس ملک کو چلانے کے لیے ٹیکس چاہیے تو وہ ہم دیتے ہیں وہ شہر کراچی دیتا ہے اور یہ ون وے ٹریفک چل رہا ہے ہم نہیں کہہ رہے کہ اسے فورن ٹو وے کریں ہمارا ہاتھ فوراً راتوں رات دیں لیکن ہمیں بھی ایک زندہ شہری کے طور پر ٹریٹ کریں ہمیں بھی یہ سمجھے کہ ہمیں یہ ساری چیزیں اگر ہمارے دم سے ہے ہماری صلاحیتوں ہماری قابلیت اس شہر کو بنانا اس شہر کو چلانا اسے ترقی دینا اگر یہ ہمارے آباؤ و استاد نے کیا ہم نہیں کہتے ہمارا احسان مانو نہ مانو لیکن کم از کم یہ ضرور کرنا ہوگا کہ ہمارے وجود کو ماننا ہوگا ہماری بنیادی ضرورتوں کو ماننا ہوگا ہمارے دیے ہمارا بھی کچھ حصہ اور ہمارا حق ماننا ہوگا اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو ہیٹ ویو کا بھی مقابلہ کریں گے اور جو تمہارے دماغ میں بھی طاقت کی گرمی ہے اور ہیٹ ویو ہے خدا کی قسم اس کا مقابلہ بھی کریں گے اور پھر بتائیں گے کہ پاکستان کیسے بنایا تھا کس طرح بنتا ہے پاکستان انشاءاللہ ایک طرف شجرکاری کریں گے پودے لگائیں گے ان کی زندگیوں کو بھی محفوظ بنائیں گے جانوروں کے لیے بھی آکسیجن کا انتظام کریں گے اپنے لیے بھی ایک صاف ماحول اور صاف فضا کا انتظام کریں گے اور انشاءاللہ اچھی آکسیجن اپنے بچوں کو دیں گے تاکہ وہ ان بیماریوں سے بچے یہ شجرکاری بظاہر فوری طور سے کوئی نتیجہ نہیں دیتی لیکن خدا کی قسم کتنے تقریباً سب گھروں میں کہیں نہ کہیں آم تو آتا ہے یا نہیں آتا آم آتا ہے گرمیوں میں آم کھاتے نہیں کھاتے شیک پیتے نہیں پیتے مینگو شیک کبھی کبھی مینگو کی آئس کریم بھی چک لیتے نہیں ایسا ہے یا نہیں ہے میری بہنیں میری بیٹیاں بتائیں نا ایسا ہے نا اچھا یہ سب کر رہے ہیں لیکن یہ آم کھا لیا اس کی کٹلیاں کہاں چلی گئی کہاں گئی ہے پھینک دیتے ہیں نا بھائی اچھا وہ املی کی گھٹلیاں بھی نہیں کہ چھیاں بن جائے مسجدوں میں بیچ دے کسی کے سوئم پہ کام آ جائے کسی کے چالیس وہ بھی نہیں بڑی گھٹلیاں پھینک دیتے ہیں اور ایک کام کر لیتے ہیں نا اس شہر کو مینگو سیٹی بناتے ہیں آج تیہ کرتے ہیں اور یہ کھٹلیاں بچاتے ہیں ہفتے بھر کی دو دن کی جتنی بھی اتبار کو نکلیں گے کسی بھی پارک میں جائیں گے کسی بھی کھلی جگہ پر جائیں گے وہی کڈا کھودیں گے تھوڑا پانی ڈالیں گے اور جتنی گٹلیاں ہوگی تھوڑے تھوڑے سے ڈال دیں گے سو گھٹلیوں میں سے قسم خدا کی صرف دو گھٹلیوں سے بھی عام کے درخت سال میں انہوں نے پھل دینا شروع کر دیئے تو یقین مانے کراچی میں کوئی شہری ایسا نہیں ہوگا کہ پانچ سال بعد جسے عام نصیب نہ ہو ابھی مارکٹ میں تم جتنا مہنگا کر لو ملتان کا عام میر خاص کا آم ارے ہم کراچی کا آمیں گے یار کراچی میں اگائیں گے یہی لگائیں گے یہیں آپ کریں گے اور انشاءاللہ اپنے عام خود کھائیں گے اپنا پھل خود کھائیں گے کا پھل بھی کھائیں گے اپنے بوئے ہوئے بیج کا املی کے درخت لگائیں ایک زمانے تھے میرے بڑی عمر کے جو میری عمر کے یہاں لوگ بیٹھے ہیں وہ گواہی دیں گے شاید میری بیٹیاں میرے بیٹے انہیں نہ معلوم ہو املی کے درخت تھے محلے میں بادام کے درخت تھے آم کے درخت تھے کیلے کے درخت تھے ناریل کے درخت تھے شریفے کے درخت تھے شہتوت کے درخت تھے, تھے یا نہیں تھے ایمانداری سے بتائیں جنگل جلیبی کسی نے دیکھی آج آج جنگل جلیبی کسی نے دیکھی ہے نہیں دیکھی نا آج جو ہم درخت لگا بھی رہے ہیں اگر کیا ان پہ وہ پھولوں کے وہ درخت ہیں جن پہ تیلیاں آتی تھی جن پہ شہد کی مکھیاں آتی تھی ارے شہد کی مکھیاں ہمارے لیے شہد بنائیں گی ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں ساری چیز ہم خود کر سکتے ہیں ہاں پانی کی تھوڑی کمی ہے تو اللہ کے فضل و کرم سے بجلی تیل گیس کا تو زیادہ کچھ ہم نہیں بگاڑ سکے لیکن ایک پہلی مرتبہ پچاس ارب روپے وفا کی بجٹ میں ہم نے کے فور کے لیے اور پانی کے لیے رکھوا دی ہیں اگر دو سال یہ پچاس پچاس ارب روپے مل جائے انشاءاللہ دو سال یہ مل جائے افتخار بھائی محاذ بھائی ذاکر بھائی ساتھیوں بھائی اگر یہ دو سال یہ پچاس پچاس عرب روپے مل جائے تو چھبیس کروڑ گیلن گائے اضافی بانی کراچی کو دو سال کے اندر ان شاء اللہ اور پھر پارکوں کے لیے بھی پانی ہوگا ان شاء اللہ باہر کے لیے بھی ہوگا میدانوں کے لیے بھی ہوگا پینے کے لیے بھی انشاءاللہ ہوگا اور یہ والے شیر مجھے نہیں پڑھنے پڑھیں گے کہ پانی آنے کی بات کرتے ہو دل جلانے کی بات کرتے ہو پانی آنے کی بات کرتے ہو دل جلانے کی بات کرتے ہو ہم نے چار دن سے منہ نہیں دھویا تم کی بات کرتے ہو تو میرے میں ان اشاروں سے بھی انشاءاللہ دو سال بعد ہم لگے رہیں گے ہم نہیں چھوڑیں گے صوبائی حکومت نے پندرہ سال میں پانی نہیں دیا واٹر بورڈ ان کے انڈر میں ہے سندھ کے وڈیرو جاگیرداروں کے انڈر میں ہے انہوں نے پانی نہیں دیا کراچی کو عہد حاضر کا کربلا بنایا ہے آبادیوں پر آبادیاں منتقل کی ہیں پھر ان آبادیوں کی بھی نہ گنے اس کے حساب سے نہ فنڈ دیں نہ اس کے حساب سے قومی صوبائی سیٹے دیں نہ اس کے حساب سے نوکریاں دیں جو نوکریاں ہیں وہ بھی چالی ڈومسائل والوں کو دیں کشمور جیکب آباد کا میٹرک ڈومیسائل کراچی کا ارے بھائی میرا میٹرک کراچی کا تو کیا مجھے لاڑکانہ کا جیکب آباد کا ڈومیسائل مل سکتا ہے اگر مجھے وہاں کے مل سکتا ہے تو بھلے کسی کو بھی کراچی کا ملے اگر مجھے میرے بچوں کو کہیں ڈومیسائل نہیں ملتا تو پھر کسی اور کو بھی کراچی کا ڈومیسائل نہیں ملنا چاہیے اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ جالی ڈومیسائل والی نوکریاں جیالی ہو جیالے سالے سالیاں پانجے پانجیاں بھتیجے بھتیجیوں کو چون ہزار نوکریاں دی نہیں, ان کے منہ سے نکال کر باہر لائے ہائی کورٹ کے جج نے ہمارے حق میں فیصلہ کیا یہ ہمارے بچوں کی نوکریاں ہیں نظر رکھیں صوبہ حکومت کے ہر محکمے کی ویب سائٹ پر اخبارات میں اب یہ نوکریاں ہمارے ہاتھ سے نہیں جانی چاہیے یہ ہمارا حق ہے ہم نے اسے ان کے منہ سے نکال کر ہم لائے ہیں ہمارا نوالا کھا گئے تھے ان کے منہ سے نکال کر اپنے بچوں کا ان کے مستقبل کے لیے چون نوکریاں ہم واپس لائے اللہ کے فضل و کرم سے تو یہ کام ہونا شروع ہوا ہے تو آگ لگنا بھی شروع ہو گئی حسد اور جلن بھی شروع ہو گئی اور سازشیں بھی پھر شروع ہو رہی ہیں ان سے محفوظ رکھنا اپنے آپ کو اپنا کام کرنا ہے اور سر جھکا کر کام کرنا ہے اپنے کام سے دوسروں کو ٹینشن دینا ہے اب یہ شجرکاری کاری کے سلسلے کا آج کا پروگرام بھی ہے لیاقت آباد کا ہم دونوں طرح کی شجرکاری کر رہے ہیں انسانوں کی شجرکاری میں جو ہمارے بچے ہیں انہیں خود برسلے روزگار لگانا ہے انہیں موقع دینا ہے پندرہ ہزار بیٹے بیٹیوں کا کنوینشن پاکستان کا سب سے بڑا کنوینشن اٹھائیس جولائی اسی سال کچھ دن پہلے مائک ہمارے لیے ہمارے لیے اٹھائیس جولائی کو پندرہ ہزار بیٹے اور بیٹیوں کا کنوینشن کی فضل و کرم سے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا اور سب سے نوجوانوں کا سب سے عظیم کنونچن جہاں انہیں اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کا موقع دیا جائے گا چودہ آگست کو ای کامرس آڈیٹ اکاؤنٹنگ سٹاک مارکیٹ اور اس کے علاوہ کئی اور جو روزگار کے طریقے ہیں ایڈوانس آئی ٹی جو ہمارے گورنر کامران کی شوری بھائی جو کر رہے پچاس ہزار بچوں کو دس دس لاکھ کا کورس مفت پڑھا رہے ہیں بین الاقوامی معیار کا آئی ٹی کا ایڈوانس کورس آرٹیفیشل انٹیلیجنس ویب ورس بلاک چین جب یہ بچے میدان عمل میں آئیں گے انشاءاللہ تو وہ دس لاکھ پندرہ لاکھ کی نوکریاں دبئی ابو دھابی اومان اور سعودی عربیہ میں دس لاکھ پندرہ لاکھ کی نوکریاں ہمارے بیٹیوں، بیٹوں ایک گھروں کے حالات معیار زندگی تعلیم سب بہتر ہوگا ان شاء اللہ زبر ترسیل فورن ریمیٹنس ڈالر ان شاء اللہ چند سالوں کے اندر باہر سے آنا شروع ہوں گے اور یہ کام کرے گا قربانیاں نے پاکستان اور ان کی موجودہ نسل کل بھی پاکستان کے لیے قربانیاں دی آج بھی پاکستان کے لیے ڈالر کا انتظام کوئی اگر کر رہا ہے تو مڈل کلاس پارٹی کا ٹرنر اور مڈل کلاس پارٹی کا رہنما جو لوگوں کو روزگار کا موقع دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ میرے بچے اپنے پیروں کے کھڑے ہوں گے نوجوان اپنے پیروں کے کھڑے ہوں گے کراچی اپنے پیروں پہ کھڑا ہوگا تو انشاءاللہ پاکستان بھی اپنے پیروں پہ کھڑا ہوگا انشاءاللہ اور دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرے گا بھی کبا ٹوٹے گا ان شاء اللہ تعالیٰ کراچی کے دم سے کراچی بالوں کے دم سے پاکستان بنانے والوں اور ان کی موجودہ رسم کے دم سے انشاءاللہ تعالی اللہ اور ایمپ کے مرکزی کمیٹی انشاءاللہ اللہ تعالی ایک انقلاب پیدا کرے گی جامعہ علی گڑھ بھی میرے آبا و استاد نے بنائی تو پاکستان بنایا آج ہم بھی یہ جامعات بنا رہے ہیں روزگار کے دنی کے اپنے بچوں کو دے رہے ہیں یہ پیروں میں کھڑے ہوں گے پاکستان ہوگا آئی ایم ایف کی آنکھوں میں آ کے ڈال کر بات کریں گے انشاءاللہ اللہ آئی ایم ایف کے پاس ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہوگی انشاءاللہ آئی ایم ایف ہمارے پاس آئے گا انشاءاللہ اب جتنا میں زور لگا رہا ہوں طاقت لگا رہا ہوں جتنی انرجی لگا رہا ہوں کالیوں میں دمنے کے بھائی اتنا یہ میرا گلہ ہے ٹھیک ہے میں لیٹ آیا اور آپ اپنی ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں میں نے معذرت میری میں اس لیے لے کے آیا ورنہ میں عموماً آتا ان شاء اللہ آئندہ آپ میں بھی اسی طرح انشاءاللہ تعالی آئندہ ٹائم پر آخری بار یہ درخت شجر ایسے ہوں گے انشاءاللہ تعالی ایک طرف جیسے میں نے کہا ابھی نہیں کر رہے ہیں پودوں کی درختوں کی شجر کی دوسری طرف اپنے نوجوانوں کی اپنے بچوں کی دو بیاری پندرہ ہزار بچے وہاں تو اگلے دن پندرہ ہزار درخت لگا یہ دونوں ساتھ ساتھ گے بڑھیں گے اور انشاءاللہ اپنے پیروں کھڑے کھڑیں گے یہ درخت بھی ہمارے ساتھ ساتھ ہمارے بچوں کے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ اب میں ایک آخری شعر پڑھ دوں کہ بھائی شجر ہو تو ایسا ہو اور پاکستان جیسا ہو اور کیسا ہو کہ جس میں پھل بھی آئے پھول بھی لگے خوشبو بھی آئے پھل بھی لگے پھول بھی آئے خوشبو بھی آئے بھی ہو لیکن اس کے ساتھ ساتھ پڑتوں کے گھونسلے بھی ہو اور گھونسلے دار بھی ہو اسی لیے ایک ایسا درخت ہے جو پاکستان کو بھی ایسا درخت بنا رہی ہے یہ جن درختوں پرندوں کے گھر نہیں ہوتے کیا کہا جن درختوں پرندوں کے گھر نہیں ہوتے دراز چاہے جتنے ہوں موتبر نہیں ہوتے تو پاکستان میں جن پر گھر ہونا چاہیے ان کے لیے پلاٹ ہونے چاہیے یہ لیاقت آباد وزیر اعظم پاکستان کی بستی میں رہتے ہیں ان کی بھی آبادیاں بڑھ گئی ہے انہوں نے کیا کمایا کیا لوٹ مار کی تو کم از کم ان کے لیے بھی کوئی گھر یا پلاٹ کی اسکیم کا اعلان حکومت کو کرنا چاہیے چالا. اور اب کوئی چائنا کٹنگ والا پلاٹ نہیں چاہیے ہمیں ہے کوئی دو نمبر ہی نہیں چاہیے پیور خالص پاکستانی کٹنگ والا پلاٹ چاہیے بھائی وہ وغیرہ ان وغیرہ انشاءاللہ ان کو بھی دیکھیں اللہ نے ختم بات آج کا یہ کریں آپ کو سوال کرنا ایک شیروار پڑھ دوں بس پھر اجازت لیتا ہوں وہ کیا ہے کہ اس سے پہلے کہ کسی رسم پہ مارے جائیں کہ کسی رسم پہ وارے جائیں چل کسی آپ کی تکمیل पारे <laughs> जा <laughs> <laughs>